تقوی کی علامت کیا ہے؟ کہ مومن سے حرام ہضم نہیں ہوگا. یہ سب سے پہلی بات ہے کہ مومن اپنے جسم کو جو عبادت کے لیے بنا ہے اس کو، اس جسم کو صرف پاکیزہ اور حلال ایندھن سے چلائے. ہم سفر میں تھے، ایک جگہ تیل لینے کے لیے ٹھہرے تو گاڑی میں غلطی سے پیٹرول کی جگہ ڈیزل ڈال دیا گیا، گاڑی نہ چلی. ہر طرح چلانے کی کوشش کی ڈرائیور نے لیکن گاڑی نہیں چلی. پتہ یہ چلا کہ تیل اس میں غلط ڈل گیا ہے. اس دن یہ بات سمجھ میں آئی کہ جب ایک معمولی مشین انسانوں کے ہاتھوں کی بنائی ہوئی وہ صرف تیل کے قسم کے بدل جانے سے نہیں چل سکتی، ایک کلومیٹر نہیں چل سکتی، تو مسلمان حرام غذاؤں کے ذریعے جنت تک کیسے پہنچ سکتا ہے؟ اس لیے میرے محترم دوستو، تقوی کی بنیادی علامت یہ ہے کہ متقی کو حرام ہضم نہیں ہوگا. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھوک کی شدت میں کہانت کی آمدنی کا لقمہ کھلا دیا گیا، وہ کھاتے ہی پوچھا کہاں سے لائے ہو؟ کہ کہانت کی آمدنی، کہانت پہلے کیا کرتا تھا پھر توبہ کر لی، آج مجھے، آج میرا گزر ہوا اس طرف سے جن کے لیے میں کہانت کا عمل کیا کرتا تھا، انہوں نے میری اس وقت کی مزدوری توبہ کرنے سے پہلے کی مزدوری آج دی ہے. لوگ طریقے بدل لیتے ہیں معاملات میں لیکن مال وہی استعمال ہو رہا جو حرام طریقے سے کمایا گیا ہے. چنانچہ ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ نے اس لقمے کی قے کرنی چاہیے، ایک لقمہ معدے میں اندر جا چکا وہ کیسے باہر نکلے؟ لوگوں نے کہا المؤمنین پانی پیجئے، پانی پی کر لقمے کو نکالیے باہر. ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ پیالے میں پانی لے لے کر پیتے رہے اور قے کرتے رہے جیسے کوئی اپنے برتن کو صاف کیا کرتا ہے. جب تک وہ لقمہ نکل نہ گیا اندر سے قے کے ذریعے، ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ پانی پیتے رہے. وہ لقمہ قے کے ساتھ باہر آیا اور فرمایا کہ اگر یہ میری جان لے کر بھی نکلتا تو میں اس کو نکالتا اندر سے. اس لیے کہ حضرت فرماتے تھے کہ لقمہ سمندر ہے، خیالات اس کے موتی ہیں. جیسی غذا ہوگی ویسے خیالات ہوں گے، جیسی غذا ہوگی ویسے اعمال ہوں گے. سب سے پہلی شرط یہ ہے عبادت سے پہلے کہ پہلے طہارت حاصل کی جائے. طہارت اس کو نہیں کہتے کہ اس نے غسل کر لیا، اس نے وضو کر لیا، نہیں. پہلے طہارت یہ ہے کہ یہ اپنے جسم میں دوڑنے والے خون کو حرام غذاؤں سے پاک رکھے، تاکہ اس کے جسم کا خون، اس کے جسم کا پاک خون اس کو، اس کے اعضاء کو عبادات کی طرف، اللہ کی رضا والے کاموں کی طرف لے کر چلے.